बात करते हैं एक ऐसे ट्रक की जिसको 8,500 किलोमीटर सफर तय करना था। मसला ये नहीं था कि ट्रक इतना लंबा सफर कैसे तय करेगा, बल्कि असल मसला तो ये था कि इस ट्रक में बर्फ के एक बहुत बड़े ब्लॉक को रखा गया था और इस बर्फ के ब्लॉक को अफ्रीका के सहरा की झुलसा देने वाली गर्मी से सही सलामत गुजारना था। यानी जिस सहरा में बर्फ तो क्या लोहा भी नरम पड़ जाए, उस सहरा से इस ट्रक को पूरे 10 दिन में गुजरना था। लेकिन चैलेंज ये था कि किसी भी हालत में बर्फ पिघलने ना पाए, और वो भी बगैर रेफ्रिजरेटर के। अस्सलामुअलैकुम, पीस ओवर की एक और वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, ये वाकया है 1959 का, जब पूरी दुनिया की तवज्जो एक बर्फ के ब्लॉक पर थी। ये बर्फ का ब्लॉक 3050 किलोग्राम वजनी था और इसको दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंचाना था, और वो भी बगैर किसी रेफ्रिजरेशन के। इस सफर की शुरुआत होनी थी नॉर्वे के शहर मोई राना से, और इसको सेंट्रल अफ्रीका के एक शहर लिब्रावेल तक सफर करना था। लेकिन आखिर ऐसा करने की वजह क्या थी? इस आइस ब्लॉक को इतना दूर क्यों ले जाया जा रहा था? असल में ये मामला शुरू हुआ था 1 साल पहले, यानी 1958 में। लग्जमबर्ग यूरोप का एक मुल्क है जहां से एक बहुत मशहूर रेडियो स्टेशन चलाया जाता है। ये ब्रॉडकास्ट रेडियो लग्जमबर्ग के नाम से पूरी दुनिया में मशहूर थी। इस रेडियो स्टेशन की तरफ से सारे सामाईन के लिए एक चैलेंज रखा गया था, और वो ये कि अगर कोई भी आदमी 3 टन वजनी बर्फ के ब्लॉक को आर्टिक रीजन से अफ्रीका तक लेकर जाएगा तो इसको एक बहुत भारी इनाम दिया जाएगा। रेडियो लग्जमबर्ग की तरफ से ये फैसला किया गया था कि हर 1 किलोग्राम बर्फ के बदले 1 लाख फ्रांसिस दिए जाएंगे, जो आज के दौर में $16,000 बनते हैं। हर 1 किलो के $16,000, यानी 3 टन वजनी बर्फ के ब्लॉक के 4 करोड़ 80 लाख डॉलर बनते हैं, जो वाकई एक बहुत बड़ी रकम थी। लेकिन इस चैलेंज के कुछ असूल भी थे। पहला असूल ये कि ये 3050 किलोग्राम वजनी बर्फ का ब्लॉक एक ही हिस्से पर मुश्तमिल होगा। दूसरा असूल ये कि इसको सिर्फ जमीनी रास्तों से ही ले जाया जा सकता है। तीसरा और सबसे मुश्किल असूल ये कि इस चैलेंज के दौरान किसी किस्म का कोई रेफ्रिजरेशन सिस्टम इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। रेडियो लग्जमबर्ग ने इतना भारी इनाम इसी वजह से रखा था क्योंकि इनको मालूम था कि इतना बड़ा बर्फ का ब्लॉक आर्टिक रीजन से अफ्रीकन रीजन में लेकर जाना नामुमकिन है, क्योंकि ये कोई छोटा मोटा सफर नहीं, बल्कि ये सफर पूरे 8,500 किलोमीटर लंबा है, जिसमें 2,500 किलोमीटर अफ्रीका का वो सहरा है जहां दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। यानी जो बर्फ फ्रीजर से निकलते ही मिनटों में पिघल जाती है, वो भला हफ्तों के इस लंबे सफर में कैसे सही सलामत मंजिल तक पहुंच पाएगी। रेडियो लग्जमबर्ग ने ये चैलेंज तो दिया, लेकिन यही चैलेंज इसको किस मुश्किल में फंसा देगा इसका इनको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था। ये चैलेंज रेडियो पर नशर होने के कई महीनों तक किसी ने भी इस चैलेंज को कबूल करने की हिम्मत नहीं की। लेकिन फिर बर्गर नेटविक नामी एक शख्स ने ऐलान किया कि वो ये चैलेंज कबूल करने को तैयार है। बर्गर नेटविक, जो नॉर्वे में एक इंसुलेशन कंपनी ग्लास वाट का मैनेजिंग डायरेक्टर था, इसका कहना था कि इसकी कंपनी जो इंसुलेशन मटेरियल बनाती है, इसको इस्तेमाल करके ये चैलेंज आसानी से पूरा किया जा सकता है। अगर बर्गर नेटविक ये चैलेंज पूरा करने में कामयाब हो गया तो वो अपनी कंपनी ग्लास वाट और इसके एम्प्लॉयज के लिए काफी सारी दौलत इकट्ठी कर सकेगा। पूरी दुनिया में ये बात फैल चुकी थी कि एक शख्स ने रेडियो लग्जमबर्ग का चैलेंज कबूल कर लिया है। इस काम को अंजाम देने के लिए नेटविक ने एक टीम बनाई और इस चैलेंज को पूरा करने के लिए काम शुरू कर दिया, जिसकी वजह से अखबारात की शह सुर्खियों में नेटविक के चर्चे होने लगे। बर्फ के ब्लॉक के चैलेंज को पूरा करने के लिए अभी तक जो भी कोशिशें की गई थी वो रेडियो लग्जमबर्ग के इल्म में आई, तो इनको एक बहुत बड़ी रकम खोने का डर लगने लगा, और इस डर के पेश नजर उन्होंने अपनी ये ऑफर वापस ले ली, क्योंकि ग्लास वाट कंपनी और इसके डायरेक्टर काफी ज्यादा मशहूर हो चुके थे। इसी वजह से रेडियो लग्जमबर्ग की ऑफर खत्म होने के बावजूद भी नेटविक ने यह चैलेंज पूरा करने की ठान ली थी। इनका कहना था कि अगर इनको पैसे ना भी मिलें तब भी वो ये चैलेंज जरूर पूरा करेंगे, क्योंकि इसकी वजह से इनकी कंपनी की मकबूलियत में इजाफा होगा। ये चैलेंज शुरू करने का वक्त आ गया था। ये फैसला हो चुका था कि बर्फ के ब्लॉक को नॉर्वे के शहर मोई राना से अफ्रीका के मुल्क गैबोन के शहर लिब्रावेल तक भेजा जाएगा। बर्फ के ब्लॉक को डेनमार्क, नेदरलैंड,
بیلجیم، فرانس، اسپین اور مراکو کے بعد الجیریا کے صحرا سے گزار کر گیبون تک لایا جائے گا۔ نیٹوک کی ٹیم میں 1 انجینئر، 4 ڈرائیورز، 1 ٹرک مکینک اور 2 کیمرہ مین بھی شامل تھے۔ انہوں نے 3 ٹن برف کے بلاک کو گلیشیئر سے کاٹنے کا فیصلہ کیا، لیکن اتنا بڑا بلاک گلیشیئر سے ایک ساتھ اٹھا کر نیچے لانا مشکل تھا، اس لیے 200 کلو گرام کے بلاکس کو کاٹ کر ہیلی کاپٹر کے ذریعے نیچے بھیجا گیا۔ نیٹوک اور ان کی ٹیم کو کافی زیادہ میڈیا کی توجہ مل رہی تھی، اسی وجہ سے کئی بڑی کمپنیوں نے نیٹوک اور اس کی ٹیم کو اسپانسر کرنا شروع کر دیا تھا۔ شیل نے فیول کا ذمہ اٹھایا اور اسکینیا نے ان کو ٹرک دیا جس میں اس برف کے بلاک کو سفر کرنا تھا۔ 200 کلو گرام بلاکس کو نیچے لا کر دوبارہ سے جمایا گیا اور 3050 کلو گرام کا ایک بڑا بلاک بنایا گیا۔ یہ بلاک ایک خاص کنٹینر میں ڈال کر ٹرک میں لوڈ کیا گیا۔ اس کی سائیڈوں پر ایک خاص گلاس وول سے اس کی انسولیشن کی گئی۔ 27 فروری 1959 کو آخر کار یہ انوکھا سفر شروع ہو گیا۔ شروعات کا سفر تو کافی زیادہ آسان تھا کیونکہ ان علاقوں کا موسم کافی زیادہ خوشگوار تھا اور سڑکیں بھی ٹھیک ٹھاک تھیں، کیونکہ یہ خبر پوری دنیا میں پھیل چکی تھی۔ اسی وجہ سے یہ ٹرک اور اس کا عملہ جس بھی بڑے شہر سے گزرتے تھے وہاں کے لوگ ان کا استقبال کرتے اور نعرے لگا کر ان کا حوصلہ بڑھاتے تھے۔ جیسے جیسے ان کا سفر بڑھتا جا رہا تھا ان کی مقبولیت میں مزید اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا۔ جب یہ ٹرک پیرس سے گزر رہا تھا تو وہاں کی پولیس نے ان کو بھیڑ والے علاقوں سے گزارنے کے لیے پروٹوکول بھی دیا، یہاں تک کہ پیرس کے میئر نے عملے کی دعوت بھی کی۔ اس سفر کو 1 ہفتہ گزر چکا تھا۔ ماسے پہنچنے پر ٹرک کو کرین کی مدد سے ایک بحری جہاز پر رکھا گیا کیونکہ اب ان کو سمندر کا ایک بہت بڑا حصہ پار کرنا تھا۔ سمندر کے دوسری طرف پہنچنے پر حالات بالکل ہی مختلف ہو چکے تھے۔ ٹرک اب افریقہ کی زمین پر آ چکا تھا جہاں دن کے وقت گرمی انتہائی شدید تھی۔ نہ صرف برف کے پگھلنے کا خطرہ تھا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ گرم ریت اور گرم ٹیمپریچر کی وجہ سے ٹرک کے انجن کو بھی خطرہ تھا۔ اس کے ساتھ عملے کی طبیعت خراب ہونے کا بھی خطرہ منڈلا رہا تھا۔ ان سارے خطروں کے علاوہ ٹرک کو سیکیورٹی تھریٹ بھی تھا کیونکہ جس علاقے سے وہ گزر رہے تھے اس علاقے میں جنگ چل رہی تھی اور فریڈم فائٹرز کے لوگ پہاڑوں میں ہی چھپے ہوتے تھے۔ وہ لوگ اپنی باتیں منوانے کے لیے ٹرک اور اس کے عملے کو اغوا بھی کر سکتے تھے۔ اس خطرے سے نمٹنے کے لیے فرینچ فارن ریجن نے ٹرک اور اس کے عملے کو صحرا کے کچھ علاقوں میں سیکیورٹی بھی دی اور ان کو ہدایت بھی کی کہ کم سے کم وقفہ لے کر ان کو اس صحرا سے گزرنا ہے، لیکن کیونکہ اس صحرا میں کوئی باقاعدہ سڑکیں تو تھی نہیں، اس وجہ سے ٹرک بار بار ریت میں پھنس جاتا۔ ان کو منزل تک پہنچنے کی جتنی زیادہ جلدی تھی اتنی ہی زیادہ ان کے راستے میں مشکلات آ رہی تھیں۔ ہر مرتبہ جب ٹرک پھنس جاتا تو اس کو ریت سے نکالنے میں عملے کو گھنٹوں لگ جاتے تھے۔ دنیا کے سب سے مہنگے برف کے بلاک کو لے جانے کا مشن اب ان کے گلے میں پڑ چکا تھا۔ ایک طرف فریڈم فائٹرز کا خوف تھا تو دوسری طرف گرمی نے عملے کی حالت بگاڑ کر رکھ دی تھی اور سونے پر سہاگا اس گرمی نے ٹرک میں موجود برف کو پگھلانا شروع کر دیا تھا۔ اگر عملہ یہاں پھنس گیا تو نہ ہی ان کا مشن پورا ہو سکے گا اور نہ ہی ہزاروں میل دور سے نکالی گئی برف بچ سکے گی۔ کئی راتیں انہوں نے ریت پر ہی بسترے بچھا کر گزاری اور آہستہ آہستہ مشکلات کا مقابلہ کرتے منزل کی طرف بڑھتے گئے۔ آخر کار وہ اس صحرا کو پار کرنے میں کامیاب ہو ہی گئے اور اب ان کی منزل کافی زیادہ قریب تھی۔ پورے 28 دن کے بعد ٹرک اور اس میں بچی ہوئی برف کے ساتھ لبرا ویل تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ لبرا ویل پہنچنے پر ان کا بھرپور استقبال کیا گیا، لیکن سب کو ایک ہی بات جاننی تھی کہ 28 دن کے سفر اور مشکل ترین حالات سے گزرنے کے بعد آخر کنٹینر میں کتنی برف بچی ہے۔ حیرت انگیز طور پر جب ٹرک کا کنٹینر کھولا گیا تو اس کے اندر کا منظر دیکھ کر یقین کرنا مشکل تھا۔ جی ہاں، ناروے سے نکلتے وقت برف کا بلاک 3050 کلو گرام کا تھا، لیکن پورے 28 دن کے مشکل ترین سفر کے بعد حیرت انگیز طور پر برف کے بلاک کا وزن 2714 کلو گرام تھا۔ صرف 336 کلو گرام برف راستے میں پگھل چکی تھی۔ بے شک ریڈیو لیگزمبرگ اپنی آفر سے پیچھے ہٹ چکا تھا، لیکن پھر بھی یہ چیلنج پوری طرح سے کامیاب رہا تھا اور یہ برف توڑ کر لبرا ویل کے لوگوں میں بانٹ دی گئی جنہوں نے آج سے پہلے کبھی برف نہیں دیکھی تھی۔ نیٹوک اور ان کی کمپنی کو کوئی نقد انعام اس وقت تو نہ ملا، لیکن اس مشہوری نے ان کی کمپنی کی سیل پر 4 چاند لگا دیے تھے۔ گلاس واٹ آج بھی گلاوا کے نام سے انسولیشن مٹیریل بناتی ہے اور 1959 کے بعد سے ان کی مقبولیت میں مزید اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔
امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔